अम्मा बाद अल्लाहुम्मा अंतल काबिज़ु व अंतल बासितु ला इलाहा इल्ला अंता व अंता अला कुल्लि शैइन क़दीर रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीनन व बि मुहम्मदिन नबिय्या व क़ाला अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजन मुनीरा। हज़रात ज़ी वक़ार, एक अरसे तवील के बाद आप जैसे रोशन चेहरों की ज़ियारत नसीब हुई है। अक्सर मुझे भाई अमीन साहब कहते रहते हैं, तो मेरी कुछ ज़ाती जमाती तंजीमी मसरूफ़ियत, इसकी वजह से मैं आपकी ज़ियारत नहीं कर पाता। बाहर सूरत आपकी माशाअल्लाह तबारकल्लाह मस्जिद देख के मेरा दिल बहुत ज़्यादा बाग बाग हुआ है। अल्लाह ताला से मैं एक दुआ करता हूँ, सब आमीन कहिएगा कि ऐ अल्लाह आज के इस प्रोग्राम की बरकत से, नमाज की बरकत से हम सब का खात्मा बिल ईमान कर दे। ऊंची आवाज़ में आमीन कहिएगा कि ऐ अल्लाह मौत तो आनी आनी है, ऐ मालिक करीम हम सब का खात्मा बिल खैर कर दे। अल्लाह के बंदो, अल्लाह की इज्जत की कसम है, मैंने लोगों को हाय हाय करते मरते देखा है, लोगों को मैंने सिसकियां भरते मरते देखा है, जुबान के ऊपर कपाहट तारी हो जाती है, कलमा पढ़ने की कोशिश करते हैं लेकिन कलमा नसीब नहीं होता। मैं ऐसे लोगों की मौतों से भी वाकिफ हूँ। बदबख्त ये गाड़ी में बैठा है, म्यूजिक चल रहा है, गाने चल रहे हैं, सॉन्ग चल रहे हैं, अचानक एक्सीडेंट होता है, इसके पास पैगामे अजल आ जाता है, ये दुनिया से रुखसत हो जाता है। जब आप मेरी तरफ देखें, हाथ उठाएं कि अल्लाह मुझे गाड़ी दे, मकान दे, कारोबार दे, बेटियों के अच्छे रिश्ते दे। मेरे फैसलाबादी भाइयों, उतनी देर तक आपके हाथ नीचे नहीं होने चाहिए जितनी देर तक आप अपने अल्लाह से ये दुआ न कर लें, अल्लाह मेरा खात्मा बिल ईमान कर दे। अल्लाह करीम आज के प्रोग्राम की बरकत से हम सब का खात्मा बिल ईमान कर दे। हज़रत इमाम हाकिम रहमहुल्लाह के बारे में मैंने सुनन बहकी में एक रवायत पढ़ी है। इमाम बाकी रहमहुल्लाह लिखते हैं, हज़रत इमाम हाकिम रहमहुल्लाह, इनके चेहरों के ऊपर ना कुछ निशानात बन गए। इन्होंने बड़ा इलाज मुआवजा करवाया, बड़ा दवाई दारू किया, लेकिन वो चेहरे की रंगत निशान नहीं जाते थे। एक दिन इनके ज़हन में ख्याल आया, इनके उस्ताद ग्रामी थे, वो जामिया मस्जिद में जुमा पढ़ाते थे, तो उनको कहने लगे, रुक्का लिख के दिया, कहने लगे उस्ताद जी मेरे लिए दुआ कर दें, अल्लाह मेरे चेहरे को दुरुस्त कर दे, मेरे चेहरों पे ये धब्बे हैं इनको दूर कर दे। हज़रत इमाम हाकिम रहमहुल्लाह के उस्ताद ने दुआ कर दी। अल्लाह का करना, जुमा औरतें भी पढ़ती थी, जैसे आजकल आपकी मस्जिद में औरतें जुमा पढ़ती हैं। तो एक औरत, वो महल्ले की पारसा नेक औरत थी, उसके दिल में ख्याल आया कि इमाम हाकिम के बारे में दुआ के लिए कहा गया है। अल्लाह का करना, वो मसल्ले पे बैठ गई और गिड़गिड़ा के, रो के, करला के अल्लाह से दुआएं करने लगी। अल्लाह तेरा नेक बंदा है, हदीस का खादम है, तेरे नबी की हदीस को आम कर रहा है, अल्लाह इसके चेहरे के निशानात को दूर कर दे। वो कहती है कि मैं ऐसे ही करते करते, दुआएं करते करते मुझे नींद आ गई। जिस वक्त मुझे नींद आई तो ख्वाब में मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। मेरी अल्लाह से दिली दुआ है कि अल्लाह मेरे समेत हम सब को ख्वाब में हमारी सरकार अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब कर दे। नबी अलैहिस्सलाम का मैंने बुखारी में एक फरमान पढ़ा है, मन राआनी फिल मनामी फक़द राआनी फिल हक़ीक़ा फ़इन्न शैतान लम यतमस्सल सूरती। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो बंदा मुझे ख्वाब में देख ले वो ऐसे ही है कि उसने मुझे हकीकत में देख लिया, क्योंकि शैतान जो है वो मेरी शक्ल नहीं बना सकता। तो इस औरत को, अल्लाह की बंदी को ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ऐ मेरी उम्मत की औरत, आप जाके हाकिम को कहिएगा कि लोगों के लिए मीठे पानी का इंतजाम कर दे। इसके जितनी इतनी बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की तो ये फरमाती हैं कि मेरी आंख खुल गई। अगला जुमा आया तो इस औरत ने रुक्का लिख के उसी मस्जिद के कारी साहब को दिया जिस मस्जिद के उस्ताद ने इमाम हाकिम के लिए दुआ करवाई, और ये सही सनद की रवायत में आपके सामने पढ़ रहा हूँ। तो इनके जो उस्ताद गुरामी थे उन्होंने बतलाया कि ऐसे ऐसे औरत को ख्वाब आई है, हाकिम आए हैं, जी हाकिम आए हैं, बैठे हैं, तेरे लिए ऑर्डर है कि लोगों के लिए पानी का बंदोबस्त कर दे। तो हजरत इमाम बहकी रहमहुल्लाह, जो इस किताब के मुसन्नफ हैं सुनन बहकी के,
وہ فرماتے ہیں کہ میں اسی طرح رکا لے کے امام حاکم کے گھر گیا. میں نے جا کے امام حاکم کو رکا دکھلایا تو فوری طور پہ امام حاکم نے اپنے گھر کے باہر ایک میٹھے کنویں کا انتظام کر دیا، پانی کا انتظام کر دیا. فرماتے ہیں کہ ابھی ایک ہفتہ گزرا تھا، اللہ پاک نے اس پانی جاری کرنے کی برکت سے میرے چہرے کے نشانات کو دور کر دیا. عزیز پیارے نمازی مسلمان بھائیوں، رمضان کا مہینہ آ رہا ہے. انشاءاللہ اگلا جمعہ آپ اسی مسجد میں رمضان کریم کا پہلا جمعہ پڑھیں گے. اس سے پہلے پیارے بھائیوں اپنے آپ کو مستعد کریں، اپنے آپ کو تیار کریں. اللہ کی عزت کی قسم ہے یار، ایسے کھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کا بھائی، سگا بھائی پیاس سے مر رہا ہے. سگا بھائی جو ہے وہ اس کو افطاری کے وقت ایک شربت کی بوتل بھی اس کو میسر نہیں ہے، لیکن آپ کے دسترخوان پہ ہزاروں کا مال لگا ہوا ہے. آپ کے ان کھانوں کا کیا فائدہ اگر آپ کا پڑوسی بھوکا سو جائے؟ اگر اس کو سکی مسی روٹی اس کو میسر نہیں ہے تو آپ کا تر روٹی کھانے کا کیا فائدہ ہے؟ میرے عزیز پیارے بھائیوں، یہ رمضان ہمیں کچھ سکھانے کے لیے آ رہا ہے، یہ ہماری ٹریننگ کے لیے آتا ہے. آج کا اس رمضان کا سب سے بڑا پیغام میں جو اپنے مسلمانوں کو چھوڑ کے جانے والا ہوں کہ اللہ کے بندو اپنے آپ کو اتنا تیار کر لیں، اتنا مستعد کر لیں کہ آپ کی نظر میں کوئی بندہ بھوکا نہ سوئے. آدھا کلو کھجورے لے کے کسی کے گھر میں بیچ دیں، اپنے گھر میں بنڈل لانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ کی عزت کی قسم ہے، میں نے آپ کے فیصلہ آباد میں ایسے گھرانے بھی دیکھے ہیں، ان کے گھر کے باہر ڈھیر لگا ہوتا ہے فروٹس کا، وہ گلے سڑے باہر پھینک دیتے ہیں، لیکن سگے بھائی کو کھانے کے لیے نہیں دیتے، سکی بہن کو کھانے کے لیے کچھ نہیں بیچتے. آگے عید کا موقع آئے گا، بعض میں نے لوگوں کو دیکھا ہے وہ اپنی بہنوں کو عید ہی نہیں بیچتے، کتراتے ہیں، پھر ان سے آنکھ چراتے ہیں کہ میرا باپ نہ کہہ دے، میری ماں نہ کہہ دے. اور میرے پیارے بھائیوں، جتنا بھائیوں کے اوپر خرچ کریں گے، بہنوں کے اوپر خرچ کریں گے، میرا ایمان ہے اللہ اتنی آپ کی روزی روٹی میں برکت نصیب کر دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے کہ آپ کا سب سے بڑا صدقہ جو ہے وہ آپ کی بیوی بچوں کے اوپر ہے. آپ سوٹ بناتے ہیں، بیوی کو سوٹ لے کے دیں، بچوں کو سوٹ لے کے دیں. اور مجھے کئی ایک شکایات ہمیں واٹس ایپ گروپوں کے ذریعے موصول ہوتی ہیں کہ جی ہمارا جو خامد ہے قاری صاحب وہ ایسے ہے، وہ کبھی اس نے سوٹ ہی نہیں ہمیں لے کے دیا، کبھی نیا جوتا نہیں اس نے لے کے دیا. اور بھائی ان کے اوپر خرچ کرنا صدقہ جاریہ ہے، یہ آپ کا صدقہ ہے، آپ کی خیرات ہے، بیوی بچوں کے اوپر خرچ کرنا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیر لأہلی، تم میں سے سب سے بہترین وہ بندہ ہے جو اپنی بیوی بچوں کے لیے بہتر ہے، اور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام امت سے اپنے بیوی بچوں کے لیے بہتر ہوں. یہ بھی ہے ایک چیز، ایک تصویر کا رخ یہ ہے کہ جتنا اللہ نے آپ کو دیا ہے اس کو خرچ کرنے کی کوشش کریں، اس رمضان کے مہینے میں بہانے کی کوشش کریں. اور دوسری بات یہ ہے اگر آپ کے پاس نہیں ہے آپ کسی سے مانگے نہ. اگر آپ کو اللہ نے جتنا رکھا ہے 8 10 15 ہزار میں گزارا کرتا اس پہ بس گزارا کریں. بتائیں نہ کسی کو، کسی کے سامنے رونا نہ روئیں، اپنی باتیں نہ کسی کو بتائیں. اللہ کے گلے شکوے شکایتیں طرح طرح کی باتیں کرنا یہ مومن مسلمان کا شیوا نہیں ہے. اور اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی کیفیت کا آپ کو معلوم ہوگا. حضرت ماں فاطمہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہے کم و بیش 30 دن سے ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلا کرتا. لٹھا پہنتے ہو، کاٹن پہنتے ہو، بوسکی پہنتے ہو، روزانہ سوٹ چینج کرتے ہو، جوتا 10 ہزار کا پہنتے ہو، 2 لاکھ کی گھڑی پہنتے ہو، 1 لاکھ کا پین اپنی جیب کو لگاتے ہو. اور میرے پیارے بھائیوں آپ کو خندق یاد نہیں ہے، آپ کو تبوک یاد نہیں ہے، آپ کو غرباء و مساکین یاد نہیں ہے، وہ دور آپ کو یاد نہیں ہے جب اللہ کے نبی علیہ السلام، بخاری کے اندر میں نے پڑھا ہے، صحابہ کو جہاد کی ترغیب دے رہے تھے اور اللہ کے نبی علیہ السلام فرما رہے تھے میرے صحابہ اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ. انصاری سے ابھی آئے اے اللہ کے رسول میں نے پیٹ کے اوپر ایک پتھر باندھا ہے. میں نے بخاری میں پڑھا ہے نبی علیہ السلام نے کپڑا ہٹایا اور آپ کی سرکار پاک کے پیٹ کے اوپر 2 پتھر باندھے ہوئے تھے. صحابہ فرماتے ہیں کہ کھجور مل گئی، کئی دنوں کے اس کے اوپر گزارا کرتے، کم و بیش 1 دن 1 رات اس کھجور کے اوپر گزارا کرتے. ختم ہو گئی، درختوں کے پتے کھانے شروع کر دیے. صحابہ فرمانے لگے اللہ کے رسول یہ فراوانیاں، یہ زبائش و آرائش یہ ان ظالموں کے لیے ہے، ہمارے لیے دنیا میں کچھ نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پہ فرمایا تھا اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ.
फगफिर लिल अंसारी वल मुहाजिरा, ऐ अल्लाह मेरे अंसारियों को माफ कर दे, मेरे मुहाजिरों को माफ कर दे, मेरे तमाम मुसलमानों को माफ कर दे। और नबी इस्लाम ने कसम उठा के फरमाया था, मेरे सहाबा असल जिंदगी जो है वो आखिरत वाली जिंदगी है, ये दुनिया की आरज़ी जिंदगी है, इसके लिए जीते हैं। मैंने कई घरानों को देखा है, कई लोगों को देखा है, अल्लाह की इज्जत की कसम है, चोरी भी करता है, ठगी भी करता है, हराम भी करता है, तरह तरह के मामले करता है। उस औलाद के लिए जिस औलाद ने आपकी कब्र के ऊपर जाके खड़े होकर दुआ भी नहीं करती। शायद मैंने आपको, मेरा ख्याल है कि बात बताई होगी, ये चंद तकरीबन मेरा ख्याल है कि आपको नहीं बताई। मैं ना कब्रिस्तान में गया, मेरे साथ एक बड़े पारसा शख्स, नेक शख्स, हाफिज़े कुरान, तकरीबन दीन के दाई मेरे साथ थे, मैं उनका नाम नहीं लूंगा। कब्रिस्तान में गए तो जाके मुझे कहने लगे, शराई साहब इतनी ना मेरे अब्बे की कब्र सी यार, कब्र नहीं लगती। फौत हुए को कितनी देर हो गई है, अल्लाह की इज्जत की कसम सच्ची बात बता रहा हूं, फौत हुए कितनी देर हो गई है, तकरीबन 4 या 5 साल। तो भाई आप अपना दीन का काम करें, दावत का काम करें, अपनी रोजी रोटी का काम करें, बिजनेस करें, कभी कभी जाके इनकी कब्रों के ऊपर दुआ भी किया करें। इस रमजान में सबसे बड़ा पैगाम मैं जो आपको देने वाला हूं, जितना अल्लाह ने दिया है राजी हो जाए। और दूसरा रमजान में करने वाला प्यारे भाइयों काम यह है, सदका करें, खैरात करें, मीठे पानी का इंतजाम करें, मशरूबात का इंतजाम करें, सहरी अफ्तारियों का इंतजाम इंसराम करें। और तीसरे नंबर पे कभी कभी जाके कब्रिस्तान का चक्कर भी लगाया करें। रमजान में अक्सर मैंने देखा है लोगों को कब्रिस्तान के चक्कर को भूल जाते हैं, रोजा रखा है, रोजा लग गया है, ऐसे है। तो भाई जितनी इसमें मुशक्कत करेंगे उतनी आपके लिए ज्यादा नेकी बाइसी अजर होगी। कब्रिस्तान का चक्कर लगाएं, उनके लिए दुआएं करें, अल्लाहुम्मा अगफिर लहुम वरहमहुम वाफिहिम वाफु अन्हुम व अकरिम नुज़ुलहुम ववस्सि मुदखलहुम। आज आप किसी के लिए दुआ करेंगे, कल को आपके लिए भी कोई दुआ कर देगा जाके। और चौथा रमजान में करने वाला बड़ा काम यह है मेरे प्यारे भाइयों, मैंने जो कमियां पिछले रमजान में देखी थी मैं वो आपके सामने बयान करने वाला हूँ। चौथा रमजान में करने वाला काम यह है, कोई जनाजा मिस ना करे। जनाजा किसी का कोई आपको जानता है तब भी जनाजा पढ़े, कोई नहीं जानता तब भी जनाजा पढ़े। अल्लाह के नबी इस्लाम ने फरमाया, लाहू किरातान, जो बंदा एक मुसलमान का जनाजा पढ़ लेता है अल्लाह पाक उसको 2 ओहद पहाड़ के बराबर अजर सवाब अता कर देते हैं। मैं वहां पे वो घड़ियां देख के आया हूँ, माशाल्लाह तबारक अल्लाह, कमो बेच 11 मील के फासले पे फैला पूरा ये ओहद पहाड़ है। आपने जनाजा पढ़ लिया, कब्र के ऊपर मिट्टी डाल दी, उसके लिए दुआए खैर कर दी, तो आपके लिए 2 ओहद पहाड़ के बराबर कीरातान। कीरात क्या होता है? फरमाया ओहद पहाड़, ये कीरात है। अल्लाह के नबी इस्लाम ने फरमाया उसके बराबर अल्लाह अजर सवाब अता फरमा देते हैं। ये कोई थोड़ा अजर है। और 5वां मेरे प्यारे भाइयों, रमजान में हमारे लिए करने का काम ये है, खैर का जज्बा रखें, दिलों से नफरत, हसद, बुग़्ज़, कीने, कदूरतों को निकाल दे। ये कुछ नहीं रखा इसमें। 2-2 साल से सीने में किड़ लिए फिरते हैं, 2-2 साल से हसद लिए फिरते हैं। आपका रोजा किसी काम का नहीं है। शायद आज आपके खतीब साहब ने भी आपको ये बात बतलाई हो कि अल्लाह के बंदो, ये रमजान का पाक महीना है, ये पाक जगह पे आता है, ये अल्लाह का खास मेहमान है। तो जिस दिल में आपने इसको जगह देनी है, अगर वो आपकी जगह गंदी है तो ये वहां पे रहेगा। कोई अच्छा भला मेहमान आ जाए, वो गंद वाली जगह पे आप उसको बैठा दें, वहां से झाड़ू भी ना दें, बर्तन भी ना साफ करें, गंदे बर्तनों में उसको खाना देते जाए, क्या वो खाना पसंद करेगा? मेरे प्यारे भाइयों, ये अल्लाह का बहुत बड़ा मेहमान है। ये तो दुनिया के मेहमान आए हैं, बैठक को साफ करते हैं, सफाई करते हैं, सुथराई करते हैं, तकिए लगाते हैं, बिस्तर लगाते हैं, खाने पीने की सैकड़ों बीसियों डिशें उसके लिए लेके आते हैं। लेकिन जो अल्लाह का यार मेहमान है, उसकी कदर इतनी तो होनी चाहिए ना, जिस दिल में हमने जगह देनी है वो दिल तो हमारा पाक हो। अल्लाह के नबी इस्लाम ने फरमाया, ये जो दिल है ना, दिल मेरी तरफ देखे, ये अल्लाह की 2 उंगलियों के दरमियान में होता है। 2 उंगलियों के दरमियान में दिल होता है। एक उंगली को अल्लाह ने थोड़ा सा ऊपर कर दिया, एक को नीचे कर दिया, ये दिल गिर जाता है। और अल्लाह से ये दुआ आपने कभी नहीं भूलनी, ये दुआ करनी है, या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक, या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कल्बी अला दीनिक। ऐ दिलों को मोड़ने वाले, मेरे दिल को मोड़ना तो अपने दीन की तरफ मोड़ना। अल्लाह के नबी इस्लाम दुआ किया करते थे। अपने नबी इस्लाम ने यहाँ पे इशारा करके, इस दिल की तरफ इशारा करके फरमाया था,
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ ان العبد اذا اخطا خطیئۃ نکتت علی قلبہ نقطۃ سوداء، نبی علیہ السلام نے فرمایا بندہ ایک گناہ کرتا ہے اور اس کے اوپر توبہ نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ دل کے اوپر ایک کالا دبا لگا دیتے ہیں، پھر گناہ کرتا ہے توبہ نہیں کرتا، دل کے اوپر کالا دبا لگ جاتا ہے، پھر گناہ کرتا ہے توبہ نہیں کرتا، کالا دبا لگ جاتا ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ سے توبہ نہیں کرتا بھول جاتا ہے۔ او میرے پیارے بھائیو، خدا را اللہ کا واسطہ اس حدیث کو پلے باندھے، جو بندہ توبہ نہیں کرتا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا دل جو ہے وہ بالکل کالا اور سیاہ ہو جاتا ہے۔ اور ایک حدیث میں نے پڑھا ہے کل اناء المجخیہ، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو ایسے کر دیتے ہیں جیسے کہ ٹیڑھا برتن ہوتا ہے۔ اور اس کی ایک اور تفسیر امام بخاری اور دیگر محدثین کرام نے کی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کے دل میں سوراخ کر دیتے ہیں۔ جو بندہ توبہ طائب نہیں ہوتا، معافیاں درگزر نہیں کرتا، اللہ سے معافی نہیں مانگتا، لوگوں کو معاف نہیں کرتا، اس کے دل کے اندر سوراخ ہو جاتے ہیں۔ جیسے ایک میری طرف دیکھیں، ایسے پانی کا گلاس ہے، اس کے اندر پانی ہے، اوپر سے پانی ڈالیں گے وہ بھر جائے گا، اگر گلاس کے نیچے سے سوراخ کر دیے جائیں تو وہاں پہ پانی مایا والی کوئی چیز نہیں سموئے گی، وہاں پہ وہ ٹھہرے گی نہیں۔ ایسے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بعض لوگوں کا غیبتیں، چغلیاں، طرح طرح کی قدورتیں کیڑ رکھ رکھ کے ان کے دل کے اندر سوراخ ہو جاتے ہیں، وہ دین تقوی والی بات ان کے دل میں ٹھہرتی نہیں ہے۔ میں بھی اسی میں شامل ہوں، میں کوئی اور مخلوق نہیں ہوں، آپ تمام انہی لوگوں میں میرے پیارے بھائیوں شامل ہیں، لیکن میرا ایمان ہے کہ تمام آپ میرے سے اچھے ہیں۔ اپنے آپ کو اور اچھا بنانے کی کوشش کریں، اپنے دلوں کو پاک کریں، دلوں کو صاف کریں۔ یہ دل آپ کا پاک ہوگا، آپ کو روزے کا مزہ آئے گا۔ اللہ کی عزت کی قسم ہے، کسی بندے کے ساتھ نیکی کر کے روزہ رکھ کے دیکھیں، اللہ کتنا آپ کو شان دے گا، کتنا مقام دے گا۔ اور چھٹا جو ہے وہ کرنے والا میرے پیارے بھائیوں، اور آخری کام یہ ہے کہ غرباء کو ڈھونڈیں۔ اس رمضان میں غریب بندوں کو ڈھونڈیں، خصوصی طور پہ جو مساجد کے خادم ہوتے ہیں، مسجدوں میں صفائی کرنے والے، جیسے آپ کسی بڑے ریسٹورنٹ میں بیٹھتے ہیں، اس کو کھانا کھاتے ہیں، 1000-2000 کا کھانا کھا لیا تو 150 آپ اس کو ٹپ دے کے آ جاتے ہیں، اللہ پھڑ دیا اپنی جیب چھپا لا۔ اور بھائی کبھی کبھی ایسے آئے تو مسجد کے صفائی کرنے والے کو بھی دیا کریں، جو مسجد کا خادم ہے، مسجد کا صفائی کرنے والا ہے، اس کی آپ خدمت کریں گے، اللہ راضی ہوگا۔ یہ سفید پوش لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں سے مانگتے نہیں ہیں، اور یہ آپ کے لیے یہ مسجد کو لش پش رکھتے ہیں، آپ کے لیے مسجد کو صاف کر کے رکھتے ہیں، کہیں آپ کو خاک مسجد میں نظر نہیں آتی، آپ کے جوتے بھی یہ سیدھے کرتے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، ایسے لوگوں کے اوپر خرچ کرنا کبھی آپ کا رہے گا اور ضائع نہیں جائے گا۔ اور آخری بات یہ ہے، اللہ والوں کی دعوتیں کریں۔ اس رمضان میں نیک پاک لوگوں کو ڈھونڈیں، اس رمضان میں نیک پاک لوگوں کی دعوتیں کریں۔ اگر کوئی نیک دیکھیں، اللہ والا دیکھیں، اس کو یار میرے ناز افطاری کرنا، یار میرے ناز سحری کرنا، یار میرے ناز تو کھانا کھائیے، آپ بیٹھیے گپ شپ لگائیے۔ بھیا آپ کو کس نے کہا ہے کہ آپ نے 10-12 ڈشیں آگے رکھنی؟ آپ کو یہ کس نے کہا ہے کہ 5-6 مشروبات کی ڈفرنٹ کلر کی آپ نے وہ وہاں پہ بوتلیں رکھنی ہیں؟ آپ ایک آدھی بوتل کا انتظام کر لیں، کھجور رکھ لیں، ایک آدھا کوئی فروٹ رکھ لیں، اگر میسر ہے تو یہ سحری افطاری ہو جاتی ہے۔ یہ تکلفات میں ہم خود پڑے ہیں، تکلفات میں ہم نے خود اپنے آپ کو ڈالا ہے۔ اور میرے پیارے بھائیوں، آخری کام تو بہت زیادہ ہے، لیکن 8واں اور آخری کام رمضان میں کرنے والا یہ ہے، اللہ کے بندو، آپ اس رمضان کے مہینے میں بھلے اس سے پہلے لوگوں کی تیمارداریاں کریں۔ میں آپ کو اس کا تھوڑا سا ڈیفینیشن اس کی کر کے بتلاتا ہوں۔ عام دنوں میں بندہ کسی کی تیمارداری کرتا ہے نا، فجر پڑھ کے اس کے گھر میں چلا جاتا ہے، اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 70,000 فرشتہ اس کے لیے دعائیں کرتا ہے۔ 70,000 فرشتہ رحمت برکت کی شام تک دعائیں کرتا رہتا ہے۔ ایک بندہ عصر پڑھ کے کسی کے گھر میں جا کے تیمارداری کرے، یہ رات کو بستر پہ سو گیا ہے، لیکن ساری رات 70,000 فرشتے کی اللہ ڈیوٹی لگاتے ہیں، یہ اس کے لیے رحمت و بخشش کی دعائیں کرتے ہیں۔ جو بندہ کسی بھائی کی تیمارداری کے لیے جاتا ہے تو ذرا اندازہ لگائیں، اگر آپ رمضان میں کسی کی تیمارداری کریں گے تو یہ آپ کا اجر 700 گنا تک بڑھا دیا جائے گا۔ 70,000 فرشتہ عام دنوں میں دعائیں کرتا ہے، لیکن رمضان کی نیکی جو ہے، میں نے حدیث میں پڑھا ہے، یہ 700 گنا تک بڑھا دی جاتی ہے۔ کبھی کسی کی تیمارداری رمضان میں کر کے دیکھیں۔ لیکن ایک وجہ یہ ہے، ہم تیمارداریاں پتہ کیوں نہیں کرتے؟ اس وجہ سے ہم تیمارداری نہیں کرتے
کہ جی میرے کو پیسے نہیں ہے انہوں دے لیں. بھائی تینوں کنے کیا پیسے دے؟ یہ تکلفات میں ہم نے خود اپنے آپ کو ڈالا ہے. حدیث نے آپ کو نہیں کہا, قرآن نے آپ کو نہیں کہا کہ 1500 5000 اس کو دے کے آئیں. بھائی سادہ سادہ جائیں, سیدھا جائیں, اس کے پاس ہاتھ کرے ایسے دعا کر دیں, اسأل اللہ الکریم رب العرش العظیم ان یشفیک, دل ہی دل میں اس کے لیے دعا کر کے آ جائیں. آپ کو کس نے کہا ہے کہ شاپر بھر کے فروٹ کا لے کے جانا؟ جب سے ہم تکلفات میں بڑے ہیں میرے پیارے بھائیوں, تیمارداروں کی تیمارداریاں ختم ہو چکی ہیں, بیماروں کی تیمارداریاں ختم ہو چکی ہیں. کوئی سگی بہن کی تیمارداری کرنے کے لیے تیار نہیں. محلے میں کوئی درویش, کوئی غریب میرے جیسا ماڑا کمزور بندہ بیمار ہو جائے, اس کا گھر میں پتہ لینے جانے والا کوئی نہیں ہے. کیوں؟ میرے پاس 2-3 ہزار 5 ہزار روپیہ ہی نہیں ہے جو میں اس کو دے کے آؤں. تکلفات میں نہ پڑے, تکلفات سے نکلے, اپنے آپ کو تکلفات سے دور کریں, پھر دیکھنا آپ کا اللہ آپ کو روحانیت کی لذت سے کیسے مالا مال کرتے ہیں. اللہ کی بارگاہ عالیہ میں دعا ہے کہ اللہ کی باغزات ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ.